अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अफशीन आसिम। वेलकम टू माय चैनल शान पकवान। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आज बहुत ही ज़ायक़ेदार बीफ नल्ली वाली हड्डी गुड्डी का सालन हम बनाएंगे, जो बनेगा बिल्कुल पाए की तरह। जायका इसका बिल्कुल ऐसा बनेगा जैसे आपने पाए खा लिए हों। बिल्कुल लेज़दार इसका शोरबा बनकर तैयार होता है और बहुत ही लजीज ये सालन बनता है। आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही एरोमेटिक ये सालन बना है। गारंटी है कि आपने इससे पहले कभी इस तरह का सालन नहीं खाया होगा। हड्डी गुड्डी का सालन आप बनाइए, बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। अगर आप इस रेसिपी को मेरी तरह से बनाएंगे तो इंशाल्लाह ताला आप बार बार इस रेसिपी को इसी तरह से बनाएंगे। तो आइए चलते हैं रेसिपी की तरफ और देख लेते हैं हम इसे किस तरह से कुक कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ मैंने हड्डी गुड्डी का सालन बनाने के लिए हड्डी गुड्डियाँ ले ली हैं 3 किलो। इसमें मैंने कुछ नलियाँ भी डलवाई हैं, कुछ नरोठे भी हैं और कुछ घुटने की हड्डियाँ भी इसमें शामिल हैं, जिससे बनेगा बहुत ही मज़ेदार हड्डी गुड्डी का सालन बिल्कुल पाए की तरह। और इस हड्डी गुड्डियों को मैंने बहुत अच्छी तरह से वॉश कर लिया है गर्म पानी से। और इसको जब हम गर्म पानी से वॉश करते हैं तो इसके अंदर से तमाम डस्ट और जितनी भी मिट्टी होती है, बहुत अच्छी तरह से गर्म पानी से जब हम धो लेते हैं तो बहुत अच्छी तरह से इसकी सफाई हो जाती है। आप इस तरह की हड्डी गुड्डी लीजिए तो ये लेज़दार शोरबा बनता है इससे। और ये हड्डी गुड्डियाँ हमारे जिस्म को ताकत पहुंचाती हैं, स्पेशली सर्दी के दिनों में हमारे जिस्म को ज़रूरत होती है, तो ये हमारे जिस्म को गर्माहट पहुंचाती हैं और हमारे जिस्म में एनर्जी लेकर आती हैं। अब इसे मैंने डाल दिया है एक बड़े से पोट में पकाने के लिए। अब इसमें मैं डाल रही हूँ 1 अदद दरमियाने साइज़ की प्याज, 5 से 6 अदद अदरक के टुकड़े, ये देखिए आधे इंच के मैंने इस तरह से काट के इसमें शामिल कर दिए हैं। साबुत धनिया 2 टेबल स्पून, लौंग 8 अदद, जायफल 1 छोटा टुकड़ा, दालचीनी 2 अदद, बड़ी इलायची 2 अदद, काली मिर्च 1 टीस्पून, सौंफ 2 टेबल स्पून, नमक 1 टेबल स्पून या हस्ब ज़रूरत, हल्दी पिसी हुई 1 टीस्पून। अब इसमें मैं पानी डाल रही हूँ। यहाँ मैंने ले लिया है 3 लीटर पानी। इसके अंदर आप पानी इतना शामिल कीजिए कि हड्डी गुड्डियाँ अच्छी तरह से इसके अंदर डूब जाएं। और जब ये इसकी यखनी बनकर तैयार हो जाए तो इसी यखनी से हमने शोरबा तैयार करना है, जो कि बनेगा बहुत ही मज़ेदार बिल्कुल पाए की तरह। तो यहाँ पे हमने इतना पानी डालना है कि ये अच्छी तरह से इसमें गल जाए और इसका शोरबा भी हमने इसी से ही बनाना है। इसे मैं रख देती हूँ गैस पे और मैंने मीडियम फ्लेम ऑन कर दी है। अच्छी तरह से इसको हम मिक्स कर लेंगे। अब इसे मैं ढककर पका रही हूँ 3 घंटे के लिए, ताकि ये बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। और यहाँ पे 3 घंटे हो चुके हैं। गैस का फ्लेम मैं ऑफ़ कर रही हूँ और ये देखिए यहाँ पे बहुत अच्छी तरह से हड्डी गुड्डियाँ गल चुकी हैं। और ये देखिए बहुत ही मज़ेदार सी इसकी यखनी बनकर तैयार हो गई है। बड़े बूढ़ों को आप इस सर्दी के मौसम में पिलाइए तो ये बहुत ही ताकतवर यखनी बनी है। और यहाँ पे मैंने हड्डी गुड्डियों को अलग कर लिया है और इसको छानकर इसकी यखनी को मैंने सेपरेट कर लिया है। इसी के साथ मैंने ले ली है 3 अदद दरमियाने साइज़ की प्याज और इसको मैंने इस तरह से स्लाइस में कट कर लिया है। अब यहाँ पे हम बना लेते हैं मज़ेदार सा मसाला। यहाँ मैंने ले लिया है 1 टेबल स्पून पिसी हुई लाल मिर्च, हाफ़ टेबल स्पून नमक या हस्ब ज़रूरत, 2 टेबल स्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर 1 टेबल स्पून। और यहाँ पे बहुत ही ख़ास चीज़ जा रही है, सौंफ का पाउडर 1 टेबल स्पून और 1 टेबल स्पून पिसा हुआ और भुना हुआ सफ़ेद ज़ीरा मैंने ले लिया है। और इसी के साथ मैंने 1 टेबल स्पून गरम मसाला, ये होममेड गरम मसाला पाउडर है। ये तमाम चीज़ें मैंने शामिल कर दी हैं, जिससे बनेगा बहुत ही मज़ेदार बिल्कुल पाए की तरह से हड्डी गुड्डियों का सालन। और यहाँ मैंने ले लिया है 1 छोटा कप है ये यखनी का, जिससे हम इस मसाले का पेस्ट तैयार करेंगे। आप चाहें तो सादा पानी भी ले सकते हैं, लेकिन यखनी ही से जब हम इस मसाले का पेस्ट बनाएंगे, यखनी से इस मसाले का पेस्ट तैयार कर लेते हैं तो फिर इससे बहुत ही मज़ेदार सा पाए का बिल्कुल जायका बन जाता है हड्डी गुड्डियों में। अच्छी तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे और इसको मैं रख देती हूँ एक साइड पे। अब आ जाते हैं कुकिंग प्रोसेस की तरफ। यहाँ मैंने गैस पे
ایک بڑا پتیلا رکھ دیا ہے اور اس میں میں ڈال رہی ہوں آدھے کپ سے بھی کم ہے یہ کوکنگ آئل. آئل کی کوانٹٹی ہم کم ہی ڈالیں گے کیونکہ ہڈی گڈیوں سے بھی آئل ریڈیوس ہوتا ہے جس سے شوربے میں بہت اچھی خاصی سی تری بن جاتی ہیں. اب میں نے جو سلائس میں کٹی ہوئی پیاز تھی وہ اس میں ڈال دی ہے. پیاز کو ہم نے اچھی طرح سے لائٹ گولڈن ہونے تک فرائی کرنا ہے. اچھا سا اس کا کلر آ جانا چاہیے اتنا ہم نے اس کو لائٹ گولڈن فرائی کرنا ہے. اور یہاں پہ یہ دیکھیے پیاز اچھی سی فرائی ہو چکی ہے. اب میں اس میں ڈال رہی ہوں ہڈی گڈیاں جو میں نے سیپریٹ کر لی تھی. یہ ڈال کے 1-2 سیکنڈ تک ہم نے اسی آئل میں اچھی طرح سے فرائی کرنا ہے. تھری ٹو 4 ٹیبل اسپون پسا ہوا لہسن ادرک یہ ڈال کر بھی ہم نے 1-2 سیکنڈ تک اس کو لہسن ادرک کے ساتھ فرائی کرنا ہے. اب ہم نے جو ہڈی گڈیوں کا مسالہ بنا کر تیار کیا ہوا تھا یہ میں نے اس میں شامل کر دیا ہے. اور یہ ڈالنے کے بعد اچھی طرح سے ہم نے اس کی بھنائی کرنی ہے. بہت ہی مزیدار سے خوشبو آ رہی ہے. بہت ہی مزیدار سا یہ ہڈی گڈیوں کا سالن بن کر تیار ہو رہا ہے. اب یقین جانیے جب آپ اسے بنائیں گے نا تو سب آپ کی تعریف کیے بنا نہیں رہ پائیں گے کہ آپ نے بالکل پائے کی طرح اس کو بنایا ہے. اس کا ذائقہ آپ کو بالکل پائے کی طرح لگے گا جیسے آپ پائے کھا رہے ہوں. 1 کپ میں نے دہی لے لیا ہے. یہ پھٹا ہوا دہی ہے یہ میں نے اس میں شامل کر دیا ہے. اور دہی ڈالنے کے بعد بھی ہم نے اس کو چند سیکنڈ تک بھوننا ہے کہ دہی کا پانی خشک ہو جائے اور بہت ہی مزیدار سا فلیور ہڈی گڈیوں میں شامل ہو جائے. اس ہڈی گڈی کے سالن کو آپ ضرور بنا کر کھائیے جو بنے گا بالکل پائے کی طرح کیونکہ یہ بے حد لذیذ بنتا ہے اور بہت ہی فائدے کا ہوتا ہے. اب میں نے جو یخنی چھان کر رکھی ہوئی تھی یہ میں اس میں شامل کر رہی ہوں. یخنی کی اتنی کوانٹٹی بہت بالکل انف ہے اس کے لیے. یہ دیکھیے شوربہ بنانے کے لیے اگر آپ کو زیادہ شوربہ چاہیے تو آپ الگ سے بھی اس میں پانی ابلا ہوا پانی بھی آپ اس کے اندر شامل کر سکتے ہیں. اگر آپ کو یخنی کی کوانٹٹی کم لگ رہی ہے تو آپ اپنے شوربے کے حساب سے نیم گرم پانی بھی اس میں شامل کر سکتے ہیں. اور یہ دیکھیے میں نے اچھی طرح سے اس کو مکس کر لیا ہے. اب میں نے اس کی میڈیم فلیم کر دی ہے تاکہ اچھی طرح سے اس میں ابال آ جائے اور یہ سالن خوب اچھی طرح سے پک جائے. یہاں پر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی زبردست یہ سالن بن کر تیار ہو رہا ہے. بہت ہی ذائقے سے بھرپور ہے یہ ہڈی گڈیوں کا سالن. چینل پر نئے ہیں تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کیجیے. بیل آئیکن ضرور کلک کریں تاکہ نئی آنے والی ریسیپی سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی مزیدار سا ہڈی گڈیوں کا سالن بن کر تیار ہو رہا ہے. بہت ہی لذیذ اس کا شوربہ بنا ہے. 5 سے 10 منٹ تک ہمیں اسے ایسے ہی کھلا ہی پکانا ہے تاکہ اچھی طرح سے یہ شوربہ پک جائے اور بہت ہی مزیدار سی اس کی گریوی بن کر تیار ہو جائے. پائے کے سالن کو گاڑھا کرنے کے لیے کارن فلور یا کسی اور چیز کا استعمال نہیں کیا ہے. ہڈی گڈیوں کا اپنا ہی لیس بہت ہوتا ہے اس کو گاڑھا کرنے کے لیے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی مزیدار سے یہاں پہ شوربہ پک رہا ہے. اور یہ ہڈی گڈیاں ہمارے جسم کو طاقت پہنچاتی ہیں. اسپیشلی سردی کے دنوں میں ہمارے جسم کو ضرورت ہوتی ہے تو یہ ہمارے جسم کو گرماہٹ پہنچاتی ہیں اور ہمارے جسم میں انرجی لے کر آتی ہیں. اور یہاں پہ میں باریک کٹا ہوا ہرا دھنیا اس میں شامل کر رہی ہوں. پکتے ہوئے سالن میں جب ہم ہرا دھنیا ڈالتے ہیں تو بہت ہی مزیدار اس کا سالن بنتا ہے. بہت ہی مزیدار سالن سے خوشبو آتی ہے. 5 منٹ کے لیے بالکل دم پر میں اس کو رکھ رہی ہوں ڈھک کر تاکہ ہرا دھنیا کا فلیور بہت اچھا سا سالن میں شامل ہو جائے. اور اس میں سے اور پھر میں آپ کو اسے ڈش آؤٹ کر کے دکھاتی ہوں. اور یہ دیکھیے میں نے سالن کو یہاں پہ ڈش آؤٹ کر دیا ہے. ہڈی گڈی کا مزیدار سالن بہت ہی مزے کا بنا ہے. اسے میں سرو کر رہی ہوں باریک کٹی ہوئی ادرک اور باریک کٹی ہوئی ہری مرچوں کے ساتھ. 1 عدد میں نے لیمو بھی لے لیا ہے جو جس سے بنے گا اس کا ذائقہ بے حد لذیذ. آپ بالکل پہچان نہیں پائیں گے کہ یہ آپ نے ہڈی گڈی کا سالن بنایا ہے. جو بھی کھائے گا وہ یہی کہے گا کہ یہ آپ نے بالکل پائے ہی بنائے ہیں. اور اس کو ہم سرو کر رہے ہیں بالکل پائے کی طرح. گرما گرم اس سالن کو آپ سرو کیجئے تندوری نان کے ساتھ یا پھر آپ اس کو کلچے کے ساتھ سرو کیجئے. بہت ہی مزیدار اس کا ذائقہ ہے. کوئی پہچان نہیں پائے گا کہ یہ آپ نے ہڈی گڈی کا سالن بنایا ہے بلکہ سب آپ کی تعریف ہی کریں گے کہ یہ آپ نے بالکل پایا ہی بنایا ہے.
تو آپ کو یہ ریسیپی کیسی لگی مجھے بہت اچھا سا کامنٹ دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کیجیے اور شان پکوان کو سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو تک کے لیے، اللہ حافظ۔